الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من آتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل المال له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان ثم يطوق يوم القيامة ثم يأخذ بلهزمتيه ويقول أنا كنزك وأنا مالك أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عجب قريب میرے محترم بزرگو اور دوستو اللہ تبارک و تعالی کا ہم سب پر بہت بڑا احسان ہوا کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے اپنے گھر کی حاضری کی توفیق نصیب فرمائی. ہم جماعت میں جاتے ہیں تو 6 نمبر کے اندر ایک نمبر آتا ہے علم و ذکر. تو ہم مذاکرے میں یہ کہتے ہیں کہ بھئی علم دو طرح کا ہے، ایک علم مسائل والا اور ایک علم فضائل والا. تو آج کی یہ نشست ہم اسی علم کے تعلق سے ایک مسئلے کے فضائل اور اس کے مسائل کے تحت چند باتیں سنیں گے. اسی 6 نمبر کی یہ کڑی ہے. قرآن کریم کے پارہ نمبر 3 کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولستم بآخذیہ الا ان تغمضوا فیہ. اس آیت کریمہ کے نازل ہونے کا ایک پس منظر ہے، ایک بیک گراؤنڈ ہے. جیسا کہ آج جمعہ کے بعد 48 دن کی جماعت نکلنے والی ہے، اس وجہ سے ہم نے کنڑ کے ذمہ داروں کو بلایا. تو کنڑ کے ذمہ داروں کو بلانے کا پس منظر یہ ہوا کہ آج جمعہ کے بعد جماعت جانے والی ہے. تو ایسی یہ آیت کریمہ جو ہے اس کا ایک پس منظر ہے، اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ، امام بخاری اور امام مسلم، امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس واقعے کو نقل کیا. حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں
کہ ہم انصاری لوگ کھیتی باڑی کرنے والے تھے، ہم کھیتی باڑی کیا کرتے تھے، اور جب کھجوروں کے پھل نکلتے تو ہم میں سے لوگ دو طرح کے ہوتے، کچھ لوگ اچھا مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے اور کچھ لوگ سڑی گلی کھجوریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاتے، ہم جو ہے تو باغ میں سب سے اچھے درخت کی کھجوریں اور اس کی ٹہنی توڑ کر کے لے جاتے اور مسجد نبوی میں کسی ستون سے اس کو ٹانگ دیتے، اس کو لٹکا دیتے، اور اس ستون مسجد نبوی کے اندر اصحاب صفہ اس چبوترے کے اندر صحابہ کرام قرآن کریم سیکھنے سکھانے، دین کی باتیں سیکھنے سکھانے میں لگے رہتے تھے، ان کے پاس مال و دولت کچھ نہیں ہوتا. روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا لیس لہم طعام، ان کے پاس کھانے کا کچھ نہیں ہوتا. جب بھی کوئی ساتھی اپنی کھجور کی ٹہنی مدینۃ المنورہ کی مسجد میں لٹکاتے تو یہ بچے اور یہ محفل پڑھنے والے، قرآن سیکھنے والے، یہ کام کرنے والے اس میں توڑتے اور کھاتے. تو کچھ منافقین یا کچھ دوسرے لوگ ایسی ٹہنیاں لا کے رکھتے تھے کہ جن کی کھجوروں کے اندر اچھی کھجوریں نہیں تھی بلکہ وہ خراب کھجوریں ہوتی تھی. تو اس موقع پر جبرائیل امین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیت کریمہ لے کر آئے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، انفقوا من طیبات ما کسبتم، تمہاری کمائی کی اچھی چیز اللہ کے راستے میں لگاؤ، کھیتی کی اچھی چیز اللہ کے راستے میں دو. صحابہ کرام غریب فقراء اور مسکین کے اوپر خرچ کرو. وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ، اور ہم نے جو تمہارے لیے کھیتی اگائی، جو ہم نے تمہارے لیے کھجور کے باغات اگائے، کھجور کے باغات میں سے اچھی کھجوریں فقراء صحابہ کرام کو دو، اپنی کمائی کا اچھا مال فقراء صحابہ کرام کو دو. یہ گندی کھجور جس سے کھانے والا بیمار ہو جائے، اس کی صحت کے بجائے اس کی بیماریاں اس کے اندر جنم لے اور وہ اپنی جان ہلاک کرے، ایسا مال راہ خدا میں خرچ نہ کرو. ہمارے اور آپ کی زمان میں کہتے مریلی مرغی اللہ کے نام پہ مت دو. تو اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے اندر رہنے والے منافقین کی اصلاح کی کہ تم راہ خدا میں خرچ کرنا چاہتے ہو تو اچھا مال خرچ کرو. اس موقع پر یہ آیت کریمہ نازل. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے دو باتیں بتائیں، ایک تجارتوں کی زکات نکالنا اور نمبر دو پر ایک کھیتی کی زکات نکالنا. فضائل اعمال کے اندر ایک باب ہی فضائل صدقات کے تعلق سے قائم کیا گیا. حضرت شیخ زکریا رحمتہ اللہ علیہ نے بڑی تفصیل کے ساتھ فضائل صدقات میں باتیں لکھی. تو دو چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا کہ آپ لوگوں میں اعلان کرو کہ اپنی تجارت کی زکات بھی نکالو اور اپنی کھیتی کی زکات بھی نکالو. چونکہ آج کل ماحول ہے کہ سب مکہ نکال رہے ہیں، کوئی ادرک نکال رہا ہے، کوئی لہسن لگانے کی کوشش میں ہے اور کوئی کپاس چننے کی کوشش میں ہے. تو علم و ذکر میں سے ایک نقطہ ہے علم. علم کا مقصد ہے ہمارے اندر تحقیقات کا جذبہ آ جائے اور ہم معتبر علماء کرام سے مسائل پوچھ کر کے اس پر عمل کرے، عمل کر کے ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو نیک اور اچھا بندہ بنانے کی کوشش کرے. تو جیسا ماحول چل رہا ہو اس ماحول کے دائرے میں رکھتے ہمیں ان چیزوں کی معلومات اور ان چیزوں کے فضائل کا جاننا ضروری.
कोथंबीर निकल रहा है, टमाटर निकल रहे हैं, गोभी निकल रही है, ये सारी चीजों की जकात है या नहीं? आजकल सिर्फ और सिर्फ हमारे और आपके इल्म में ये बात हो गई कि सिर्फ रमजान में जकात दी जाती है, और वो भी कौन? जो ताजिर है, जो दुकानदार है, जो बड़ा कारोबार करता है, उसके ऊपर जकात वाजिब है, वो जकात देगा। खेती वाले कहते हैं कि भाई हमने लगाया था खेत के अंदर 70,000 रुपए, हमको निकला 50,000 रुपए और 20,000 हम घाटे में चले गए, कहां से निकालें? कोथंबीर के ऊपर सदका वाजिब है, टमाटे के ऊपर जकात वाजिब है, ये सब सारी चीजों से हम नाशना है। इसलिए आज की नशिस्त में हम इन चीजों को समझे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व ताला ने पारा नंबर 11 के अंदर हुक्म दिया कि खेती की जकात या अपने मालों की जकात निकालने के 3 फायदे कुरान करीम ने फरमाया, खुद मिन अमवालिहिम सदकतन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा व सल्ली अलैहिम। ए मेरे नबी, खेती वालों के पास जाओ, ए मेरे नबी मालदारों के पास जाओ, ए मेरे नबी खेती वालों को यह हुक्म दो, ए मेरे नबी मालदारों को यह हुक्म दो कि वो अपनी खेती की जकात निकाले, वो अपनी कमाई की जकात निकाले। और इस जकात निकालने वालों को क्या मिलेगा? 3 फायदे मिलेंगे। कुरान करीम ने फरमाया तुतहिरुहुम, सबसे पहले उनका ये माल पाक हो जाएगा। अगर मिसाल के तौर पर मेरी मक्का 10 क्विंटल निकली तो 10 क्विंटल मक्का में शरीयत की रूह से 1 क्विंटल मक्का वाजिब है, बारिश के पानी, बारिश के पानी की मक्का अगर 10 क्विंटल निकली है तो उसमें 1 क्विंटल मक्का वाजिब है। अब छोटी बोरी भर के मदरसे वाले के हवाले कर दिया, उसके लिए 2 किलो, उसके लिए दे दिया, मौलाना हम देते रहते, बोले देते, सब देते, मना कोई नहीं करता, देते, लेकिन जैसे देना है वैसे नहीं देते। मैं भी नहीं देता, आप भी नहीं देते, जैसे देने का हक है। अब कल ही कुछ लोग बेचारे जो मसाइल मालूम करके अमल करते हैं, कल ही अपने गांव के एक आदमी की मक्का बिकी, उसने मुझे बुलाया कि भाई हमारे इतने इतने पैसे हुए, 48,000 रुपए की मेरी मक्का आई, तो उसमें मेरे कितनी जकात वाजिब होनी चाहिए शरीयत की रूह से? तो मैंने कहा कि 48,000 में 4,800 रुपए जकात वाजिब होगी, इसलिए कि जो आसमान के पानी से जो सैराब होती है उसमें 10वां हिस्सा नाजिल है, 10 क्विंटल में 1 क्विंटल देना पड़ेगा। अब अगर किसी को 40 क्विंटल हुई, 10, 20, 30, 40, तो 4 क्विंटल मक्का उसको देना लाजिम है। लेकिन छोटा भी उतना दे रहा है, बड़े कारोबार वाला भी उतना दे रहा है, 1 एकड़ वाला भी दे रहा है, 2 एकड़ वाले भी दे रहे हैं, तो सभी उसमें एक जैसे चल रहे हैं। जबकि कुरान करीम ने इसकी तरफ सही रहबरी फरमाई कि ये चीजों की तहकीकात और मालूम करके उस पर अमल करना। तो नबी कुरान ने फरमाया 3 फायदे हैं। नंबर 1 पर कि उस माल के अंदर गरीब और मोहताजों का हक, आपको 10 क्विंटल मक्का निकली तो 1 क्विंटल जो है वो गरीब का हक है, अगर आपने वो 1 दे दिया गोया के तुतहिरुहुम, आपने जिसका हक था उसको हक दे दिया, अब 9 क्विंटल आपका ये माल एकदम पाक साफ सुथरा हो गया, इसमें किसी तरह के शक और शुबे की बात नहीं। और अगर आपने वो नहीं दिया, 25 किलो दिया, 30 किलो दिया और उसमें गरीब का हक बाकी रहा, गोया कि आप एक फकीर का माल हड़प कर रहे हैं और खा रहे हैं। कुरान करीम ने फरमाया इन्नल्लज़ीना याकुलून अमवालहुम फी बुतूनिहिम नारा,
جو حق ادا کیے بغیر اپنے مال کو استعمال کرتا ہے گویا کہ وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہا ہے۔ ایک فائدہ یہ ہے کہ حق ادا کرنے سے ہمارا مال پاک ہو جاتا ہے۔ دوسرا فائدہ قرآن کریم نے فرمایا وہ تزکیہ، دل بخل سے پاک ہوتا ہے، زکات اور صدقہ دینے سے دل کے بیماریاں دور ہوتی ہے۔ ایک آدمی کا دل چاہتا ہے کہ میں مال مال سارا جمع کروں اور یہ دل کی نہیں سنتا بلکہ اسلام کی سنتا، دل بول رہا ہے کہ جمع کرو پیٹی میں سارا کے سارا دس اپنے کو رکھ لو، اور یہ مسئلے کے اوپر عمل کرتا ہے، نہیں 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 ایک کوئنٹل ادھر دے دو، گویا کہ اس کے دل میں مال کی محبت نکل گئی۔ اور جس کے دل سے مال کی محبت مل نکل جاتی ہے اس کے دل میں مال دینے والے کی محبت آ جاتی ہے۔ قرآن کریم نے فرمایا وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، انسان مال کا دیوانہ ہے، انسان مال کا دیوانہ ہے، جب مال آنے لگتا ہے تو حلال حرام سب چھوڑ دیتا ہو، کدھر سے آ رہا کدھر سے آ رہا آنے دے، بس دیوانہ ہے وہ مال کا۔ تو وہ دیوانگی کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو زکات اور صدقہ ادا کرنا پڑے گا۔ اور تیسرے نمبر پر بڑی پیاری بات قرآن نے فرمائی وصلی علیہم، اے دینے والو آپ کے لیے نبی دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو زکات دیتا ہے، جو صدقہ دیتا ہے، جو غریب اور مسکینوں کی ضرورت پوری کرتا ہے، نبی کو حکم دیا گیا وصلی علیہم، آپ ان کے حق میں رحمت الہی کی دعا کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اور جب نبی دعا کرے تو نبی کی دعا کے قبول ہونے میں کسی کو شک و شبہ نہیں، کسی کو شک و شبہ۔ یہ تین فائدے ہیں، کھیت کی زکات ادا کرو یا اس کے علاوہ کی زکات ادا کرو، یہ تین فائدے قرآن کریم نے فرمایا۔ حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الصدقۃ تطفی النار، جو دنیا میں صدقہ اور زکات ادا کر کے ایک غریب کی بھوک کو مٹائے گا قیامت کے روز اللہ تعالی جہنم کو اور اس کی آگ کو مٹا کر کے جنت کے کھانے سے اس کا انتظام فرمائے۔ آپ نے فضائل اعمال میں سنا ہوگا، منتخب حدیث میں سنا ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث قدسی میں کہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے تجھ سے کھانا مانگا، تو نے مجھے کھانا نہیں دیا۔ صحابہ پوچھتے ہیں اللہ، اے اللہ کے نبی، اللہ کو کیا کھانے کی ضرورت ہے، اللہ ہم سے کھانا کیوں مانگتا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو دینا گویا کہ اللہ کو دینا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو یہ تین فائدے اپنے دماغ میں رکھو، یہ فضائل والی بات ہے۔ مسائل والی بات، کھیتی کی جو فصل رہتی ہے وہ تین طرح کی ہوتی ہے۔ نمبر ایک پر اسے پورا پانی آسمان کا لگتا ہے، نمبر دو پر وہ کھیتی جسے زیادہ پانی آسمان کا لگتا ہے اور کم پانی کنویں اور بورنگ کا لگتا ہے، اور نمبر تین پر وہ کھیتی جسے صرف اور صرف کنویں کا ہی پانی لگتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس روایت کے راوی ہیں، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فیما سقطت السماء والعیون العشر، آسمان کے پانی سے جس کھیتی کو سیراب کیا گیا اس میں دسواں حصہ لازم ہے۔ کتنا حصہ؟ جیسے اب جتنے ہم سب نے جتنے بھی لگایا مکہ، اس کو کون سے پانی سے آئی ہو؟ بارش کے پانی سے۔ بارش کی جو مکہ ہے وہ بارش کے پانی سے آئی ہے، تو اکثر پانی اس کو بارش کا لگا ہے، تو انسانوں کی محنت اس میں کم لگی، تو ہماری محنت اس میں کم لگی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس میں تھوڑا زیادہ مانگا ہے۔
دس کوئنٹل کے اندر ایک کوئنٹل مکہ دینا لازم ہے. سویابین لگائے ہیں دس کوئنٹل میں ایک کوئنٹل دینا پڑے گا, مونگ لگائے ہیں دس کوئنٹل میں ایک کوئنٹل دینا پڑے گا, کوتھمبیر کی گڈیاں ہیں دس گڈی میں سے ایک گڈی دینا پڑے گا, کسی نے ٹماٹے لگائے ہیں دس کیارٹ کے اندر میں سے ایک کیارٹ دینا پڑے گا, کسی نے گوبھی لگایا ہے تو گوبھی میں سے بھی دسواں حصہ دینا پڑے گا. جب جب بھی آپ توڑیں گے اس وقت اس جتنی چیز آپ نے توڑا اس کا دسواں حصہ دینا پڑے گا. اگر آپ کو دس کلو ہوا تو اس وقت دس ایک کلو دو, پھر دوسری مرتبہ توڑے دس کلو ہوا اور ایک کلو دو, جب جب بھی آپ توڑتے جائیں گے آپ کو دینا پڑے گا. بعض مرتبہ ہم کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ پوتی پھٹ گئی یا کسی غریب کو دے دیا, ارے ابھی تو دیا پہلے توڑے پہ بولے, یہ دوسرا توڑا اگر اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش برسا کے غائب کر دیتا تو پھر کہاں جاتے تھے, یہ اللہ نے بچایا اس کو. تو یہ چیزیں ایسی ہے جو عام طور پر میرے اور آپ کے ذہن سے دور ہے, ہم ان چیزوں سے ناواقف ہے. اس لیے کھیت سے اگنے والی ہر چیز کے اندر زکات واجب ہے. قرآن کریم نے پارہ نمبر 3 کے اندر فرمایا وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ, جو ہم نے تمہارے لیے زمین سے نکالا ہے ہر نکلنے والی ادرک ہو کوتھمبیر ہو مولے ہو کچھ بھی ہو اس میں زکات آپ کو دینا پڑے گی. اگر ہم نہیں دیتے ہیں گویا کہ ہم غریبوں کا حق رکھتے ہیں, اور جو غریبوں کا حق رکھے گا بروز قیامت یہ غریب ہم جیسوں کو پکڑ کر کے جب ہمارے لیے جنت کے فیصلہ ہو رہا ہوگا تو غریب پکڑے گا روکو ابھی بل باقی ہے, روکو ابھی بل باقی ہے, اس نے ہمارا مال نہیں دیا تھا. اور دوسرے نمبر پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں وَفِيمَا سُقِيَ بِالنَّزْحِ, جسے کنویں کے ذریعے بورنگ کے ذریعے جسے پالا گیا, جیسے اب گیہوں سب لگا رہے تو رات کو چلے جاتے ہیں پانی بھرنے کے لیے, تو جتنی بھی کنویں اور بورنگ کے ذریعے جو کھیتی پلتی ہے جو کھیتی بنتی ہے اس میں بیسواں حصہ لازم, دسواں حصہ بڑا ہے اور بیسواں چھوٹا ہے, بولنے میں دسواں بڑا دکھ رہا اور دسواں چھوٹا دکھ رہا اور بیسواں بڑا دکھ رہا, لیکن دسواں حصہ زیادہ ہے اور بیسواں حصہ کم ہے. اب اگر ہمارے کھیت میں مثال کی طور پر دس کوئنٹل گیہوں نکلا تو ہمیں آدھا کوئنٹل دینا پڑے گا, کتنا دینا پڑے گا آدھا کوئنٹل دینا پڑے گا. اگر ہم نے باجری لگایا یہ ابھی موسم میں تو آدھا کوئنٹل باجری دینا پڑے گا دس کوئنٹل نکلا تو جتنا بھی مال ہے اس میں ہمیں بارش کے موسم میں آنے والا مال دسواں حصہ اور غیر بارش میں آنے والا مال بیسواں حصہ. اور ایک دوسری بات غور سے سمجھو, بسا اوقات کھیتی میں ہم لگاتے 50,000 کا مال اور نکلتا ہے 20,000 کا مال, تب بھی زکات دینا پڑے گی, تب بھی کھیتی دینا پڑے گی. شکر ہے اللہ نے 20 دیا, اگر اللہ چاہتا ساری ٹڈی اور مونگی لگا دیتا کچھ بھی نہ نکلتا تو ہم کیا کرتے, ہم پھر بھرپائی کرتے کہ نہیں, اس کی بھگتان کرتے کہ نہیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کھیتی میں لگا ہوا مال اس میں کیے ہوئے خرچ اور مزدوری کو نکالے بغیر آپ کو زکات دینا ہے. چونکہ اسلام ماننے کا نام ہے عقل کا نام نہیں ہے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر اسلام عقل کا نام ہوتا تو موزے کے اوپر مسا نہیں کیا جاتا بلکہ موزے کے نیچے مسا کیا جاتا. موزے پہنتے کہ نہیں, چمڑے کے موزے جو پہنتے ہیں تو اوپر مسا کرتے ہیں جبکہ وہ بھرتا کدھر, نیچے بھرتا. لیکن اسلام نام ہے ماننے کا, عقل کے گھوڑے دوڑانے کا نہیں. تو یہاں عقل بولتی کہ ہمارا تو گھاٹا ہوا ہم کو دینا نہیں چاہیے, لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہی تمہاری آزمائش, کبھی اللہ دے کر آزماتا ہے کبھی لے کر آزماتا ہے. ایک دو منٹ کی بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت میں فرمایا من آتا ہو اللہ مالا, جسے اللہ نے کھیتی میں فصل دیا یا جسے تجارت میں مال دیا جو کچھ بھی اللہ نے اس کو دیا,
اور وہ اس کی زکات ادا نہیں کرتا، قیامت کے روز یہ مکہ، قیامت کے روز یہ کپاس، قیامت کے روز یہ کوتھمبیر، یہ جتنی بھی چیزیں قیامت کے روز ٹکلے سانپ کی شکل بنائی جائیں گی اور انسان کے گلے میں لٹکائی جائیں گی۔ نبی نے فرمایا وہ سانپ اتنا زہریلا ہوگا کہ خود اس کے زہر کی وجہ سے اس کے خود کے بال چلے گئے ہوں گے، وہ ٹکلا ہوگا، وہ ہم پر مسلط کیا جائے گا اور وہ کہے گا انا کنزو کا انا مالو کا، دونوں جبڑے پکڑے گا انسان کے، میں تیرا مال ہوں جس کو سیٹ سیٹ کر رکھتا تھا۔ آتے تھے مولانا، آتے تھے علماء غریب محتاج، تو تم ان سے منہ پھیرتا تھا، بولے کبھی بھی تم کو یہی کام ہے؟ چندہ کرنا نبی کی سنت ہے اور چندہ دینا ابو بکر اور عثمان کی صفت سنت ہے۔ اللہ کے نبی مدینے کی مسجد میں اعلان کرتے تھے کہ نہیں بھائی مال جہاد میں مال کی ضرورت ہے، یہ اعلان کون کرتا تھا؟ نبی، ابو بکر عمر گھر سے لا کر رکھتے تھے۔ اس لیے میرے بھائیوں ہم اپنے مالوں کی زکات ادا کریں، انشاءاللہ جو مال کی زکات ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی فصل میں، اگر یہاں نقصان ہو رہا ہے تو قیامت کے جو فصل کاٹی جائے گی وہاں اس کی بھرپائی ضرور بھی ضرور ملے گی۔ اللہ ہم کو اس کا یقین نصیب فرمائے۔ قرآن کریم نے فرمایا کلوا من ثمره اذا اثمر، جب پھل آئے تو تم کھاؤ، وآتوا حقه یوم حصاده، اور اس کا حق بھی ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کہی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔